خوشیوں کے سامنے جو میرے پیش غم ہوئے، اشکوں میں غرق پھر میرے لوح و قلم ہوئے۔ رودادِ غم ہمارے اسی دن رقم ہوئے جس دن جدا بہارِ گلستان سے ہم ہوئے۔ ہر شخص کہہ رہا ہے ہمیں پیکرِ وفا، جب سے تمہاری زلف کے دیوانے ہم ہوئے۔ تیرے بغیر کیسے کٹی رات یہ نہ پوچھ، آیا ہوا کا جھونکا تو خائف سے ہم ہوئے۔ اب کیا بتاؤں یار کے چھوٹی سی عمر میں، کس طرح اور کتنے ہیں مجھ پر ستم ہوئے۔ آواز دیتا ہوگا کوئی میرے بعد مرگ، ساحل روانہ جانب ملک عدم ہوئے۔